तसव्वुर करें, एक दिन आप सोकर उठते हैं और आसमान पर एक सुर्ख रोशनी छाई होती है। लोग घबराकर घरों से बाहर निकलते हैं। रेडियो, टीवी, मोबाइल फोन सब पर एक ही खबर है, एक द्यू है कल सारा जमीन की तरफ बढ़ रहा है। क्या वाकई ऐसा हो सकता है? क्या इंसानों का बनाया हुआ ये शानदार तमद्दन एक लम्हे में मिट सकता है? क्या आलमी जंग और कुदरती आफात हमारी नस्ल का खात्मा कर देंगी? आपकी सोच से कहीं ज्यादा करीब है ये क़यामत। और आज हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसे सफर पर जहां ख्वाब और हकीकत आपस में घुल मिल कर जाते हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखें, लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि ये मालूमात आपकी जिंदगी बदल सकती है। प्यारे दोस्तों, शहाबियों का खतरा, सच या अफसाना। सदियों से इंसान आसमान की तरफ देखता आया है, कभी आसमान से उम्मीद और कभी खौफ। माहिरीन फल्कियात की रिपोर्ट के मुताबिक हर साल लाखों शहाबिये ज़मीन के करीब से गुजरते हैं। अक्सर तो वो ज़मीन के माहौल में जलकर राख हो जाते हैं, लेकिन कभी कभार कोई शहाबिया इतना बड़ा होता है कि वो अगर ज़मीन से टकरा जाए तो पूरे का पूरा शहर सफ़ा हस्ती से मिट सकता है। नासा के मुताबिक एक ऐसा सियारा जिसे SG3 2031 का नाम दिया गया है, आने वाले बरसों में ज़मीन के इंतहाई करीब से गुजरने वाला है। माहिरीन कहते हैं कि टकराव का खतरा कम है, लेकिन अगर ये ज़मीन से टकरा गया तो ये 1000 एटमी बम्बों के बराबर हो धमाका कर सकता है। आलमी जंग का शोला दुनिया की तबाही के दहाने पर। उधर ज़मीन पर भी हालात कुछ अच्छे नहीं। रूस और यूक्रेन की जंग ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। चीन और ताइवान का तनाज़ा दिन ब दिन शिद्दत इख्तियार कर रहा है। ईरान और इसराइल के दरमियान छुपी हुई जंग किसी भी वक्त खुलकर सामने आ सकती है। माहिरीन कहते हैं कि अगर अगली आलमी जंग छिड़ गई तो वो सिर्फ एटम बमों तक महदूद नहीं रहेगी। ये साइबर वार, ड्रोन हमले और हयातियाती हथियारों का इस्तेमाल करेंगे। यानी इंसान खुद ही अपनी तबाही की बुनियाद रख चुका है। इस्लामी तालीमात में वाज़े तौर पर बताया गया है, क़यामत की छोटी निशानियां मुकम्मल हो चुकी हैं, अब बड़ी निशानियां शुरू होने वाली हैं। फितना दज्जाल, याजूज माजूज का ज़हूर, ज़मीन से धुआं उठना, सूरज का मगरब से तलू होना, ये सब पेशीन गोइयां हमें बार बार खबरदार कर रही हैं कि ये दुनिया मुस्तकिल रहने के लिए नहीं बनी। नोस्ट्रेडैमस जैसे गैर मुस्लिम नजूमियों ने भी 2025 और इसके बाद के सालों में खौफनाक तबाहियों की पेशगोइयां की हुई हैं। प्यारे दोस्तों, दुनिया का खात्मा, सियारे का तसादम, आलमी जंग और पेशीन गोइयां। अगर शहाबिया ज़मीन से टकराया जाए तो क्या होगा? फर्ज करें अगर वो महीब सियारा जिसका हुजम एक पहाड़ जितना है ज़मीन से आकर टकराए तो पहला लम्हा खामोशी का होगा। फिर ऐसी गरजदार आवाज़ गूंजेगी जैसे हज़ारों आतिशफशां एक साथ फट पड़े हों। सबसे पहले टकराव के मुकाम पर हर चीज़ जलकर राख बन जाएगी। 500 किलोमीटर के अंदर जिंदगी का कोई नामो निशान बाकी ना रहेगा। जलजले आएंगे जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 10 से भी ज़्यादा होगी। सुनामी की लहरें शहरों को निगल जाएंगी। ज़मीन पर एक दबेज गुर्दो गुबार की तह छा जाएगी जो सूरज की रोशनी को बरसों तक ज़मीन तक पहुंचने से रोक देगी। तो फिर क्या होगा? फसलें तबाह हो जाएंगी, कहत और भूख से लाखों इंसान मर जाएंगे, हुकूमतें गिर जाएंगी, मुआशरे तबाह हो जाएंगे। बचने वाले इंसान वहशियों की तरह जिंदा रहने के लिए लड़ेंगे। ऐसा मंजरनामा जिसे माहिरीन एंड ऑफ द वर्ल्ड इज सून इज व्हाट कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अब जरा दुनिया की मौजूदा सूरत हाल पर नजर डालें। नेटो और रूस एक दूसरे के खिलाफ हथियार तैयार कर चुके हैं। चीन अपने दफाई बजट में रिकॉर्ड इजाफा कर चुका है। पाकिस्तान और इंडिया जंग के दहाने पर खड़े हुए हैं। अमेरिका, ईरान, इसराइल, पैलेस्टाइन, शिमाली कोरिया, हर तरफ जंगी तैयारियां हो रही हैं। माहिरीन कहते हैं कि अगली जंग सिर्फ फौजियों की नहीं होगी, बल्कि मसनूई ज़हानत, AI और ख़तरनाक वायरसेस की जंग होगी। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट के मुताबिक
اگر تیسری عالمی جنگ چھڑتی ہے تو زمین کی آبادی کا 30% حصہ صرف ابتدائی چند مہینوں میں ختم ہو سکتا ہے۔ کیا انسان بچ سکتے ہیں؟ کیا دنیا کی حکومتوں نے کوئی تیاری کر رکھی ہے؟ جی ہاں، لیکن یہ تیاری صرف امیر ترین افراد کے لیے ہے۔ زمین کے نیچے ڈیپ انڈر گراؤنڈ بینکرز بنائے جا چکے ہیں۔ مریخ پر بستیاں بنانے کے منصوبے تیزی سے جاری ہیں۔ کچھ بڑے سرمایہ کار تو چاند پر زمین کے پلاٹ تک خرید چکے ہیں۔ لیکن عام انسانوں کے لیے کیا ہے؟ شاید کچھ بھی نہیں۔ پیارے دوستو، نجات کا راستہ، امید کی کوئی کرن ہے؟ اسلام ہمیں خوف سے زیادہ امید سکھاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور تم اللہ کی رحمت سے ناامید نہ ہو، بے شک اللہ تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ سورہ المزمل آیت 53۔ یعنی چاہیے اللہ کتنے ہی حالات برے کر دیں، اگر ہم توبہ کر لیں، اللہ کی طرف رجوع کر لیں تو ہماری دنیا اور آخرت دونوں بچ سکتے ہیں۔ اصل نجات کا راستہ ٹیکنالوجی یا ہتھیاروں میں نہیں، بلکہ اللہ پر ایمان اور نیک اعمال میں ہے۔ پیارے دوستو، دنیا کا خاتمہ، سیارے کا تصادم، عالمی جنگ اور پیشین گوئیاں۔ یہاں ہم تیسرا حصہ شروع کرتے ہیں۔ دنیا بھر میں قیامت کے آثار کیا ہوں گے اور کیسے قیامت آئے گی اور کب آ رہی ہے یہ؟ جب سیارہ زمین سے ٹکرائے گا یا تیسری عالمی جنگ شروع ہوگی تو دنیا بھر میں ایسے آثار ظاہر ہوں گے جو ہمیں آخری وقت کی یاد دلائیں گے۔ سورج بے نور ہو جائے گا، آسمان پر لال دھواں چھا جائے گا، زمین زلزلوں سے لرزے گی، جانور، پرندے، سمندری مخلوقات عجیب حرکتیں کرنے لگیں گے، انسانوں پر ایک خوف طاری ہو جائے گا جس کی کوئی حد نہ ہوگی۔ پیارے دوستو، انسانوں پر ایک ایسا خوف طاری ہو جائے گا جس کی بالکل کوئی حد نہیں رہ جائے گی۔ حدیث شریف میں آتا ہے، قیامت کے علامات میں سے ایک سورج مغرب سے طلوع ہوگا اور لوگ اچانک ایک بڑی چیخ سنیں گے جو سب کو ہلاک کر دے گی۔ مسند احمد میں یہ حدیث کوٹ کی گئی ہے۔ کیا یہ سائنسی طور پر ممکن ہے؟ جی ہاں، ایک بہت بڑا شہابیہ اگر زمین سے ٹکرا جائے تو اتنی بڑی صوتی لہر پیدا ہو سکتی ہے جو لاکھوں لوگوں کو ایک پل میں مار دے گی۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ دنیا کے کچھ امیر ترین لوگ پہلے ہی ایسے دن کے لیے خفیہ تیاریاں کر چکے ہیں؟ نیوزی لینڈ میں بنائے گئے خفیہ محل جہاں مکمل خوراک، پانی، بجلی، علاج کی سہولیات موجود ہیں، زیر زمین محفوظ شہر جہاں مہینوں بلکہ سالوں تک بغیر باہر نکلے زندہ رہا جا سکتا ہے۔ مریخ پر کالونیاں بنانے کی دوڑ، اسپیس ایکس اور ٹیسلا جیسی کمپنیاں چپکے سے آگے بڑھ رہی ہیں۔ یہ سب کیا ثابت کرتا ہے؟ کیا وہ جانتے ہیں کہ کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے؟ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا چند امیر افراد واقعی بچ سکیں گے یا قدرت کی طاقت ان کے محلوں کو بھی مٹی میں ملا دے گی؟ پیارے دوستو، اللہ کا پلان اور انسان کا انجام۔ اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ دنیا کا خاتمہ ایک دن آ کر رہے گا، لیکن یہ خاتمہ انسان کے ہاتھوں نہیں بلکہ اللہ کے حکم سے ہوگا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جب سورج لپیٹ دیا جائے گا اور جب ستارے جھڑ جائیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے تو یہ صورتحال ہوگی جو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بیان کرتے ہیں۔ یعنی قیامت کا آغاز اتنی ہولناک تبدیلیوں سے ہوگا کہ پوری کائنات لرز اٹھے گی۔ اصل کامیابی کس کی ہوگی؟ ان کی جو ایمان لائے، نیک اعمال کیے، ظلم و فتنہ سے بچتے رہے، اللہ سے رجوع کرتے رہے۔ پیارے دوستو، اگر ہم دنیا کی بگڑتی حالتوں کو دیکھ کر ڈر جائیں یا صرف سازشی تھیوریز پر الجھ جائیں تو ہم کچھ حاصل نہیں کر سکیں گے۔ لیکن اگر ہم اللہ کی طرف پلٹ آئیں، اپنے اعمال درست کر لیں، دوسروں کی بھلائی کے لیے کچھ کریں تو شاید یہی مشکلات ہمارے لیے نجات کا دروازہ بن جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور جو اللہ پر توکل کرے اللہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ سورہ الطارق آیت نمبر 3۔ پیارے دوستو، یہ ہے آنے والے وقت اور قیامت کی نشانیاں اور قیامت کے بارے میں جو پیشین گوئی کی گئی ہے اس کے بارے میں ایک مختصر اور جامع
معلوماتی ویڈیو۔ اگر یہ آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، دوسروں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور پسند آئے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے کل ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔